अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। नन्हा मासूम रेहान फ़ोन में अपनी माँ की तस्वीर देख रहा है और कह रहा है, मामा उठो, मामा उठो, मामा आप उठ क्यों नहीं रही, मेरी मामा को बाबा ने मार डाला। ये नन्हा मासूम बच्चा मर जाने का मतलब ही नहीं समझता है। उसको ये लग रहा है कि उसकी माँ जो है अभी जागेगी, उसको प्यार करेगी, गले लगाएगी, उसका मुंह चूमेगी, लेकिन उसकी माँ तो अबदी नींद सो चुकी है। और फिर वो देखता है तस्वीर को और फिर कहता है कि मामा को सर्दी लग रही है, मेरे बाबा ने मामा को मार डाला। इस नन्हे बच्चे की वीडियो ने दिल दहला के रख दिया है, दिल पर जैसे चल रही हूँ कि उसकी माँ को उससे छीन लिया गया है और छीनने वाला जालिम जल्लाद कोई और नहीं, उसका सगा बाप है। 5 बच्चों की माँ जवां साला तूबा, जिसका जुर्म ये था कि वो शौहर को गलत कामों से रोकती थी और इसी बुनियाद पर उसको मार डाला गया। उसकी आंखों में गोलियां मारी गई, उसके सीने में गोलियां उतारी गई, उसकी टांगों पे, उसके जिस्म पर 14 जो उसके जिस्म को छलनी कर गई। और उसके बाद उसके बाप को फ़ोन करके कहा जाता है कि तुम्हारी बेटी को मार के लावारिस सड़क पर फेंक डाला है, आओ और उसको ले जाओ। फिर उनको धमकियां दी जाती हैं कि तुम मेरे खिलाफ क्या कर लोगे, अगर किसी को बताया, FIR करवाई तो तुम्हें भी मैं मार डालूंगा, तुम्हारी बीवी को और तुम्हारे बेटे को भी मार डालूंगा। तो जब आप बेटियां ब्याहते हैं ना, तो खुदारा उनको ये मत कहिए कि अगले घर से उस वक्त वापस आना जब तुम्हारा जनाजा उठे। बहुत से केसेस में ये बात सच साबित हो जाती है। ऐसा ही तूबा के साथ हुआ। कितनी वीडियोस बनाएंगे, कितनी दुहाइयाँ देंगे, कितना जुल्म इस माशरे पर बर्दाश्त किया जाएगा। तूबा की माँ इस वक्त रो रो के दुहाइयाँ देती है। गरीब लोग हैं, रिक्शा चलाता है बाप तूबा का, माँ घरों में काम करके अपनी ज़िंदगी का पहिया आगे चला रही है। 14 साल बाद उनके यहाँ बच्चे की पैदाइश होती है और बेटा जो है अभी इस काबिल नहीं है कि वो माँ बाप का सहारा बन सके, और यहाँ पर जवान साल बेटी के जान से जाने का। तो हुआ क्या, वाकया आपको बताती हूँ, आप सब लोग इस शख्स पर लानते भेजने पर मजबूर हो जाएंगे। और 5 नन्हे मासूम बच्चे अपनी माँ के बगैर कैसे ज़िंदगी गुजारेंगे, कोई नहीं सोच सकता। मूसा बेटा है तूबा का, वो बताता है कि उस रोज़, जिस रोज़ ये वाकया पेश आया, उस रोज़ ये हुआ कि माँ बाप की लड़ाई हुई थी और वालिद ने मेरी वालदा से कहा कि तुम कलमा पढ़ लो, और उसके बाद इन बच्चों की आंखों के सामने उसके जिस्म पर बरसा डाली। होता क्या था, यही मूसा बताता है कि स्टील के पाइपों से, प्लास्टिक के पाइपों से मेरी माँ को मारा जाता था और वो मार खाती रहती थी, रोती रहती थी। हुआ कुछ ऐसे कि तूबा से इस शख्स ने पसंद की शादी करके उसको अपने घर ले गया। घर वालों को ये लगता था कि उनकी इकलौती बेटी खुश व खुर्रम अंदाज में ज़िंदगी गुजारी। ये एक ही बेटी थी उनकी, बेटा तो बहुत बाद में पैदा हुआ। कहते हैं हम चाहते थे कि बेटी खुश रहे, अपने घर में बसती रहे, लेकिन बेटी के साथ हमें नहीं पता था कि ये जुल्म हो जाएगा। जो कारोबार उसका शौहर बताता था कि वो किया करता है, वो भी गलत साबित हुआ। कुछ अरसे बाद तूबा को पता चला कि ये तो असलहा बेचने का काम करता है। फिर उसके बाद उसकी घिनौनी हरकत ये थी कि वो मारपीट तो करता ही करता था, फिर गैर औरतों को घर में ले आता था और उनको कहता था कि ये मेरी मुलाजमा है, यानी अपनी बीवी को अपनी मुलाजमा बताता था। और जब वो कोई सवाल करती थी, कोई बात करती थी, तो उसका मारपीट जवाब होता था। घर में कैमरास लगाए हुए थे, घर से बाहर उसको जाने नहीं दिया जाता था, उस पर कड़ी निगाह रखी जाती थी। वो सिर्फ बच्चों को पाल रही थी या इस मलून शख्स की खिदमत कर रही थी जो उस पर रोज़ जुल्म सितम करता था। फिर एक रोज़ तूबा इस जुल्म सितम से तंग आ जाती है, घर मिलने जाती है इसी की इजाज़त से, और घर पर अपने जब माँ बाप को अपने ज़ख्म बताती है तो वो भी परेशान हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं कि हमारी बच्ची के साथ इतने अरसे जुल्म क्या होता रहा। वो ये फैसला लेते हैं कि अब इसको वापस नहीं भेजा जाएगा, बल्कि कस्टडी बच्चों की ये ले लेंगे। इस सिलसिले में केस किया जाता है। अब केस आगे बढ़ता है, आपको पता है कि वकीलों की फीसें देनी होती हैं, बार बार चक्कर लगते हैं। फिर 5 बच्चों की माँ है, ममता से भरी हुई वो खातून जब
کچھ ہیئرنگس کے بعد یہ کہا جاتا ہے کہ آپ صلح صفائی کر لیں، آپ کے بچے ہیں ان کا کچھ خیال کر لیں، وہ سوچنے پر مجبور ہو جاتی ہے اور کہتی ہے کہ ٹھیک ہے میں اپنے بچوں کے پاس واپس جانا چاہتی ہوں۔ ماں باپ سمجھاتے ہیں کیونکہ ماں کہتی ہے کہ میں نے اس کی ٹوٹی ہوئی ٹانگ، ٹوٹا ہوا ہاتھ اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا اور بہت سمجھایا تھا، بچی کی کمر پر زخموں کے نشان دیکھے تھے، کہا تھا کہ واپس نہ جاؤ، خدا را وہ ظالم انسان تمہیں مار ڈالے گا۔ تو وہ کہنے لگی کہ میں بچوں کے بغیر کیسے رہ سکتی ہوں، مجھے بچوں سے بہت پیار ہے، میری زندگی بچوں کے بغیر نہیں گزرے گی۔ واپس چلی جاتی ہے۔ ماں کہتی ہے ہمیں پتہ تھا یہ ظالم نہیں چھوڑے گا۔ اس کے بعد ظلم کی ایک نئی داستان رقم ہوتی ہے۔ اس لڑکی کا وہ حال کرتا ہے، صلح صفائی، منتیں، ترلے، مگرمچھ کے آنسو، سب جھوٹ ہوتا ہے۔ صرف وہ چاہتا ہے کہ یہ خاتون اس کے گھر واپس آئے جو اس کے 5 بچوں کی ماں، اس کی شریک حیات ہے، اور وہ اس سے بدلہ لے، اور ایسا سنگین بدلہ، آنکھوں میں مار ڈالی، اتنی نفرت، اتنا اس کے اندر جنون، اتنا غصہ، اتنا تکبر کہ اس کو مار کے سڑک پر پھینک دیا۔ اور اہل محلہ کو کیا کہا جائے، وہاں سڑک پر اس کی لاش پڑی ہے جس کو باہر پھینک دیا گیا لاوارثوں کی طرح، اور کوئی اس کے قریب نہیں آ رہا ہے، کوئی کچھ نہیں کہہ رہا ہے۔ پولیس وہاں پر آتی ہے، وہ پھر آگے ساری کارروائی کرتی ہے، لیکن غریب باپ ہے، کیا اس کی بیٹی کو انصاف مل پائے گا؟ کیا طوبہ کے ساتھ جو ہوا وہ ٹھیک ہو پائے گا؟ کیا ان بچوں کو اپنی ماں دوبارہ مل پائے گی؟ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ وہ 5 بچے اس وقت اپنے نانا نانی کے گھر پر موجود ہیں، اور نانی کہتی ہے جہاں اپنی بیٹی کے انصاف کے لیے وہ دہائیاں دے رہی ہے، وہیں پر وہ اپنی مجبوری کا رونا بھی رو رہی ہے کہ میں ان بچوں کو کہاں سے کھلاؤں گی، میرے پاس بچوں کو کھلانے کے پیسے نہیں ہیں، میں مانگ مانگ کے تھک گئی ہوں، خدا را میری مدد کی جائے۔ بوڑھا باپ روتے ہوئے کہتا ہے کہ میری اکلوتی بیٹی کو مار ڈالا ہے اور میرے پاس پیسے نہیں ہیں کہ میں اس کا کیس لڑ سکوں، میں حکومت سے استدعا کرتا ہوں کہ خدا را میری بیٹی کو انصاف دلایا جائے، میں کہاں جاؤں، کس کا در کھٹکھٹاؤں۔ ایک طرف غربت آڑے آتی ہے، دوسری طرف بچی کا دکھ، تیسری طرف وہ 5 بچے، ان کو پالنے کی فکر۔ یہ غمگین جوڑا کرے تو کیا کرے؟ دوسری جانب ان کو یہ بھی خوف ہے کہ اب ہم میڈیا پہ آواز اٹھا رہے ہیں، یہ چیزیں ہم سامنے لوگوں کی لے کر آ رہے ہیں، تو وہ شخص جنہوں نے بے دردی سے ہماری بیٹی کو مار ڈالا، کہیں ہمارا بیٹا اس کو بھی مار نہ ڈالے۔ اب وہ کم عمر لڑکا ہے، کم عمر بچہ ہے، ایک بیٹی گوا دی، اب یہ فکریں ستا رہی ہیں ان کے ماں باپ کو، ہم کس معاشرے میں رہ رہے ہیں، یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ کسی پر بھی گولی برسا دیں، کسی کو بھی سر عام مار دیں، کسی کو بھی کر دیں، کچھ بھی کر دیں، آپ کے خلاف کچھ نہیں ہونے والا۔ اور کہاں ہم دوسرے ممالک میں دیکھتے ہیں، مڈل ایسٹ میں دیکھتے ہیں، یورپی ممالک میں، مغربی ممالک میں دیکھتے ہیں کہ چھوٹی سی سزا کے اوپر بھی معافی نہیں ملتی ہے، کہ مجرموں کو تو پکڑ کے کہاں سے کہاں لے جایا جاتا ہے۔ سارا شریف کا ایک کیس اگزامپل ہے ہمارے سامنے کہ کیسے پاکستانی حکومت سے استدعا کی گئی، ان کو بتایا گیا کہ ہمارے مجرم آپ کے پاس موجود ہیں، وہاں پر ایک بچی پر یہ ظلم ہوا ہے، ہمیں واپس کیا جائے، ان کو عمر قید کی سزائیں دی گئی۔ اس سے پہلے بھی بہت سے کیسز ایسے ہیں، اس سے پہلے بھی میں آپ کو ایک لڑکی کا کیس بھی بتا چکی ہوں جس کا باپ بھاگ کے یہاں آ گیا تھا اور اٹلی سے اس کو گرفتار کرنے کے لیے یہاں پر پولیس آ گئی تھی۔ تو یہ وہاں کا نظام قانون ہے، یہ وہاں کا انصاف ہے۔ ہم کس کی طرف دیکھیں گے، کس سے انصاف مانگیں گے؟ کیا بچیوں کی شادیاں نہ کریں؟ کیا ان کو اگلے گھر نہ بھیجیں؟ 1-2 سال کہتے ہیں مشکل گزرتے ہیں، یہاں تو اتنے سال گزرنے کے بعد اتنا ظلم و ستم روا رکھا جاتا ہے۔ اور کیا کہ بیوی روکتی تھی کہ ناجائز کام مت کرو، ظلم و ستم سے دل نہیں بھرا تو اس کو اس دنیا سے ہی رخصت کر دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے، بحیثیت معاشرہ ہمارے پر رحم کرے۔ پھر ہم کہتے ہیں ہم پر عذاب کیوں ٹوٹ رہے ہیں، یہ سب کچھ ہمارے ساتھ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے ہمارے ہاں انصاف قائم نہیں ہے۔ ہم کسی کو مرتا دیکھ رہے ہیں، ہم اس کو سڑک پر پڑا دیکھ رہے ہیں، اور ہم کرتے کیا؟ اس کی ویڈیوز بنا رہے ہیں، اس کے لیے بات نہیں کرتے، اس کی مدد نہیں کرتے، ان کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں۔ خدا را ہوش کے ناخن لیں، اور ماں باپ کو میں کہوں گی کہ جب بیٹیوں کو بیاہیں تو تحقیق کر لیا کریں۔ اللہ تعالیٰ اس بچی کو انصاف دلائے، ننھے معصوم بچوں کا حامی و ناصر ہو جن کی ویڈیوز تصاویر دیکھ دیکھ کے دل کٹ رہا ہے۔ اگلی ویڈیوز میں اپڈیٹس کے ساتھ ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔